نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله العظيم معزز سامعين آج کے نورانی وجدانی محفل حضور سید المرسلین رحمت للعالمین امام الانبیاء حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ملا شریف کے محفل ہے۔ اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہمیں اس مقدس محفل میں حاضر ہونے کی توفیق بخشی۔ مالک نے جسے جسے چاہا اپنے محبوب مکرم رسول معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر شریف سننے کی سعادت عطا فرمائی ہے۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم یہ جشن مناتے ہیں، بڑی دھوم دھام سے مناتے ہیں۔ اس جشن کو دوبالا کرنے کے لیے جھنڈیاں لگاتے ہیں، جھنڈے لگاتے ہیں، گیٹ بناتے ہیں، بلب لگاتے ہیں، ٹیوبے لگاتے ہیں، مرچیں لگاتے ہیں، مختلف رنگوں کی مرچیں نیلی نیلی پیلی پیلی سرخ سرخ اور سبز سبز زیادہ لگتی ہیں۔ یہ ساری کائنات جلسہ میلاد ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی جسم بنایا، آسمان کا شام یانہ بنایا، زمین کا فرش بچھایا، سورج کا روشن کیا، چاند کی ٹیوب لگائی، ستارہ کی مرچیں لگائی، سارا اسلام و انتظام جس نے عید میلاد النبی ہی کے لیے ہے۔ اللہ خود فرماتا ہے لو لا کلمہ خلقت الدنیا، اے میرے محبوب اگر آپ کا میلاد نہ ہوتا تو دنیا کو پیدا نہ کرتا۔ لو لا کلمہ خلقت الافلاک، اے میرے محبوب اگر آپ کا میلاد نہ ہوتا میں افلاک کو پیدا نہ کرتا۔ لو لا کلمہ خلقت الارض والسماء، اے میرے محبوب اگر آپ کا میلاد نہ ہوتا میں زمین و آسمان بناتا۔ لو لا کلمہ خلقت الشمس والقمر، اے میرے میں شمس و قمر کی تقریب نہ کرتا کس کا مقصد میں رب نے بات ہی تک قدم کری۔ اللہ توجہ فرمانا لو لا کلمہ ازہاد کا ربابیہ، اے میرے محبوب اگر آپ کا میلاد نہ ہوتا تو میں اپنا رب اور حفظہ ہر نہ فرماتا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، ماشاءاللہ۔ اے دھرتی نہ ہندی نہ اسمان ہوندہ جی پیدا نہ ارشان نہ مہمان ہوندہ، اے شمس و قمر کے کسانہ ستارے بظاہر کدی آپ رحمان ہوندہ۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم حضور کا میلاد مناتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں یہ کہاں لکھا ہے، یہ تو بدعت ہے۔ میں عرض کرتا ہوں جو قرآن میں ہے، جشن بھی قرآن میں ہے، عید بھی قرآن میں ہے، میلاد بھی قرآن میں ہے، نبی بھی قرآن میں ہے۔ پہلا لفظ ہے جشن، فارسی میں کہتے ہیں جشن، اردو میں خوشی خوشی، عربی میں کہتے ہیں ولد۔ حضرات حضور کے غلام کل بھی نبی کا میلاد مناتے تھے اور آج بھی نبی کا میلاد منا رہے ہیں اور قیامت تک مناتے رہیں گے۔ اور شیطان کل بھی نبی کے میلاد پر روتا تھا اور آج بھی نبی کے میلاد پر رو رہا ہے اور قیامت تک روتا رہے گا۔ اور سنی کل بھی نبی کا میلاد مناتے تھے اور آج بھی نبی کا میلاد منا رہے ہیں اور قیامت تک مناتے رہیں گے۔ سدا درود کی آتی رہے فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا، اے میرے محبوب فرما دیجئے اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی رحمت کے ملنے کے ساتھ انہیں چاہیے کہ یہ فرح منائیں، فرح یعنی جشن اور خوشی منایا کریں۔ یا اللہ کیا کریں، نوافل پڑھیں، سجود کریں، رکوع کریں، قیام کریں۔ فرمایا اگر میں نے عبادت کروانی ہوتی تو میں فرماتا فَلْيَعْبُدُوا، اگر میں نے رکوع کروانے ہوتے تو میں فرماتا فَلْيَرْكَعُوا، اگر میں نے سجدہ کروانے ہوتے تو میں فرماتا فَلْيَسْجُدُوا، مگر میں نے فرمایا ہے فَلْيَفْرَحُوا، فرح کرو، جشن کرو، خوشیاں مناؤ۔ میرے محبوب قیامت پر جشن کا سماعت کرنا اس سب سے بہتر ہے کہ ہوا خیر مما یجمعون، یہ جشن بہتر ہے اس سے جسے وہ جمع کرتے ہیں۔ یہ جو عبادات ریاضات جمع کرتے ہیں، یہ جو روپیہ دولت و ثروت جمع کرتے ہیں، ان سب سے بہتر ہے کہ میری یاد کا ذمہ میرے فضل پر فرض کرنے کا سامان کریں، تمام جمع سے کام نہ لیں بلکہ سب کچھ اپنے
होती, अगर मेरा महबूब ना होता रियाजत ना होती, अगर मेरा महबूब ना होता रकू ना होते, अगर मेरा महबूब ना होता सजूद ना होते, अगर मेरा महबूब ना होता मौला मदान ना होता, अगर अब्दुल्ला का चांद ना होता तो तसव्वुर ना होती, अगर ये महबूब ना होता कायनात ना होती, अगर ये महबूब ना होता कोई नेमत ना होती। फरमाया यही तो वो नेमत उज़्मा है, यही तो वो नेमत उज़्मा है, यही तो वो नेमत उज़्मा है। मैंने तुम्हें हुसन दिया, मैंने तुम्हें जमाल दिया, मैंने तुम्हें जवानी दी, मैंने तुम्हें माँ बाप दिए, मैंने तुम्हें रहने का मकान दिया, मैंने तुम्हें खाने को खुराक दी, मैंने तुम्हें हाथ से बड़ी नेमत दी। ये सब कुछ ये सब अपने लाला ने मुकद्दर के सदके अता फरमाया। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। तू शाह है कूबा, तू जाने जाना चेहरा मुख किताब तेरा, ना बन सकी है ना बन सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा। माशाल्लाह माशाल्लाह।